ನಾವು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂರವರ ಬೋಧನೆಯನ್ನು ನಮ್ಮ ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಅಳವಡಿಸಿಕೊಂಡ್ರೆ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಮಿಲಿಟರಿನೇ ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. Islam stands for peace, for unity, for belief in one God. जो आपने मोहब्बत का पैगाम दिया, आपने जो इंसानियत को बेदार किया, इंसान को एहसास हुआ कि हम इंसान हैं, वरना वो जानवरों से ज़्यादा बदतर हो गया था. ಪ್ರವಾದಿಗಳು ಈ ಜಗತ್ತಿಗೆ ಏನು ಸಂದೇಶ ಕೊಟ್ಟರು ಅದು ಇಸ್ಲಾಂ ಅಂದರೆ ಶಾಂತಿ. ನಾವು ಆಫ್ರಿಕನ್ ಇರ್ಬೋದು, ಇಂಡಿಯನ್ ಇರ್ಬೋದು, ಚೈನಿ ಇರ್ಬೋದು, ಯಾರೇ ಇರ್ಬೋದು, ಆದರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ದೇವರ ಮಕ್ಕಳು. ಆತನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯಬೇಕು. ಬೆರಳು ಐದಿದ್ದು ಸಹ ಕೈ ಒಂದೇ. ಆ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಪರಸ್ಪರ ವಿಶ್ವಾಸದಿಂದ ಬದುಕು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವ ಅಜ್ಞಾನವನ್ನು ಕಳೆದು ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ ಮಾಡಿದವರು ಪ್ರವಾದಿಗಳು. ನಾವು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂರವರ ಬೋಧನೆಯನ್ನು ನಮ್ಮ ಬದುಕಿನಲ್ಲಿ ಅಳವಡಿಸಿಕೊಂಡ್ರೆ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಮಿಲಿಟರಿನೇ ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ನೆಟ್ಟಗೆ ಬದುಕಬಹುದು. ಲಾ ಇಲಾಹ, ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ ಒಬ್ಬನೇ, ಮೊಹಮ್ಮದ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಆ ದೇವರ ಪ್ರವಾದಿ ದೂತ, ಅವರಿಂದ ಕಳಿಸ್ಕೊಟ್ಟವರು ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ. To participate in the birthday celebration of Payghambar Muhammad, and it has been a joy for me to see so many Muslims gathered together. And as I have said, Islam stands for peace, for unity, for belief in one God, and especially service for the poor. I wish all our Muslim brothers and sisters a very happy celebration of Eid Mubarak. Thank you. आज 12वीं का दिन है, ईद मिलाद नबी का मौका है, आप इतनी दूर से तशरीफ लाए हैं, क्या पैगाम दिया आपने जो यहाँ पर आए थे? असल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है, और यकीनन जो नबी इस ज़मीन पर रहमत बनकर आया और जिसने पूरी दुनिया के नक्शे को बदल दिया, जहाँ जुल्म था, दुश्मनी थी, एक दूसरे के साथ इंसान को देखना नहीं चाहता था, खून का प्यासा था, और आने के बाद जो आपने मोहब्बत का पैगाम दिया, आपने जो इंसानियत को बेदार किया, इंसान को एहसास हुआ कि हम इंसान हैं, वरना वो जानवरों से ज़्यादा बदतर हो गया था. तो जो नबी इंसानियत के लिए आया, जो नबी मोहब्बत बांटने आया, तो हमारा ये शेवा, ये तरीक़ा होना चाहिए कि उस नबी की मिलाद पर वही मोहब्बत की सौगात को अपनाएं, वही मोहब्बत की खैरात लोगों को बांटें, और वही अमन का पैगाम दुनिया को देंगे कि हम उस अमन और मोहब्बत का पैगाम देने वाले नबी के उम्मती हैं कि जिसने पूरी दुनिया को अमन की सौगात दी, मोहब्बत की सौगात दी. तो इसलिए हमारी मिलाद जहाँ जुलूस के साथ हमारे इत्तेहाद का पैगाम देती है, जहाँ दुनिया को ये बताती है कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, वहीं उनकी सीरत पर अमल करके भी बता दें कि ये उस नबी के मानने वाले हैं कि जिसने दुनिया के नक्शे को बिल्कुल इंसानियत के लिहाज से बदल दिया. जनाब, अभी आपने इत्तेहाद के बाद हमने देखा कि आज स्टेज पर गैर मजहब के भी यहाँ पर रहनुमा उनके आए हुए थे. इस तरह के प्रोग्राम में किस तरह का मैसेज देता है? एक हदीस पाक मुझे याद आती है कि एक यहूदिया औरत का जनाजा जा रहा था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए. तो सहाबा ने पूछा कि ये मुस्लिम नहीं है, ये यहूदिया है. तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, इंसान तो है. हम इस्लाम का पैगाम यही तो है कि अपनों ही में दें. जब तक गैरों में नहीं देंगे, जब तक गैर हमारे नबी के ताल्लुक से नहीं जानेगा, जब तक गैर हमारे नबी की सीरत को नहीं सुनेगा, कैसे वो इस्लाम से मुतासिर होगा. तो हमारी दावत जहाँ अपनों में अलग होनी चाहिए और गैरों में नबी की ज़िंदगी को पेश नज़र रख के करनी चाहिए, ताकि गैर भी समझे कि ये यकीनन उस पैगंबर के मानने वाले हैं कि जो प्यार मोहब्बत ही बांटते हैं. और ये कब होगा? जब वो हमारे सामने हो, हमारे साथ हो, हमारी स्टेज पे हो. तो हम देख रहे हैं आज के नौजवान इल्म तो हासिल कर, लेकिन अदब से बहुत दूर जा रहे हैं. आज के नौजवानों को आप क्या मैसेज देना चाहिए? देखिए, इल्म जहाँ होता है वहाँ अदब होता है. आप लाख एजुकेशन हासिल कर लें और आपके पास अदब नहीं है, तो मैं कहता हूँ कि आपके पास एजुकेशन नहीं है. एजुकेशन का बुनियादी ये माहसल है कि वो बंदे को अदब सिखाता है. कहीं पर भी अगर लोग झगड़ा करें, लड़ाई करें, तो लोग कहते हैं ये पढ़ी लिखी सोसाइटी नहीं है. यानी इसका मतलब है कि पढ़ी लिखी सोसाइटी का मतलब जो झगड़ा नहीं करती. तो एजुकेशन ये हमें अदब सिखाता है. एजुकेशन जो है एक दूसरे का लिहाज सिखाता है, माँ बाप कैसे हैं, बड़े भाई कैसे हों, माशरे में दूसरे लोगों के साथ कैसे मिले. तो ये इस्लाम में बुनियादी तौर तरीक़ा है, और इस्लाम ने
حقوق بتائے گئے کہ آپ غیر مسلموں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ کیسا سلوک بتاؤ۔ تو نوجوانوں کو چاہیے کہ اسلام کی جو بنیادی دعوت ہے، بنیادی تعلیمات ہیں، اس پر عمل کریں، اور تاکہ ان کی آنے والی نسلیں بھی یہ اطمینان کا اظہار کریں کہ جس مذہب سے ہماری وابستگی ہے یقیناً وہ سب سے پیارا مذہب ہے، اللہ کو سب سے محبوب مذہب ہے۔ نوجوان طبقہ جو ہے سیرت کے بارے میں نہیں جانتا، اس سے بہت دور ہے، اور اخلاق کے بارے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں نہیں جانتا، تو سیرت کو جاننے کے لیے نوجوان طبقے کو کیا جو ہے آپ کا میسج رہے؟ دیکھیے میں اس پر یہ کہوں گا کہ ہمارے وہاں جلسے بہت ہوتے ہیں، جلسوں میں فرقوں کی باتیں، جلسوں میں ان کے خلاف، ان کے خلاف، جلسوں میں بہت سے ہمارے وہاں نکات کی تقریریں ہوتی ہیں، جذباتی تقریریں ہوتی ہیں۔ آج ضرورت یہ ہے کہ ٹھیک ہے تمام تقاریر آپ کریں، لیکن کم سے کم آخر میں ایک اخلاقی پیغام دیں، کیونکہ دنیا کو یہ ہم نے تہذیب دی ہے، دنیا کو ہم نے ایجوکیشن دیا ہے، دنیا کو ہم نے ادب دیا ہے، دنیا کو ہم نے جینے کا سلیقہ اور طریقہ بتایا ہے، تو ہم ہی اس سے دور ہیں، کیونکہ ہم نے مسجد میں سے، جمعے کے بیان سے ان تمام عنوان کو، ان تمام موضوع کو چھوڑ دیا ہے۔ تو مسجدوں کے اماموں سے گزارش ہے کہ خاص طور سے وہ اپنی مسجدوں میں جمعہ کے وقت حضور کی سیرت، حضور کے اخلاق، حضور بچوں کے ساتھ کیسے ملتے تھے، ایک شوہر ہونے کے حساب سے حضور کیسے شوہر تھے، ایک باپ ہونے کے حساب سے حضور کیسے باپ تھے، بچوں کو کیسے پالتے تھے، کاروبار کیسے کرتے تھے، جب تک آپ اس طریقے سے حضور کی زندگی کو دنیا کے سامنے پیش نہیں کریں گے تب تک لوگ جو ہے اپنے آپ کو بدلیں گے نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو آپ کے چینل کے تمام ناظرین کو عید میلاد النبی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تو الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جو سنی جمعیت العلماء کرناٹک ایک تنظیم ہے، ایک 55 سال پرانی تنظیم ہے، اس تنظیم کے زیر تمام حضرت قدوس صاحب عیدگاہ میں ہر سال کی طرح اس سال بھی میلاد کا جلسہ منعقد کیا گیا تھا، جس میں ہمارے مقرر خصوصی حضرت علامہ مولانا عالمگیر اشرف کچوچوی صاحب یو پی سے تشریف لائے، ان کا خطاب رہا، اور دیکھنے یہ بھی ملا کہ جو شہر کے دیگر حصے ہیں، نارتھ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ، کئی حصوں سے یہاں پہ جلوس بھی تشریف لائے، تو ایک بہت امن اور سکون کا یہاں پہ ماحول رہا، اور جلوس جو بھی یہاں پہ تشریف لائے با ادب اور ویری اسلامک طریقے سے وداؤٹ اینی پرابلمس کرتے ہوئے بہت امن اور سکون سے لوگ یہاں پہ جلوس لے کر آئے۔ اور خصوصی طور پر میں ہمیشہ یہ بتاتا ہوں کہ جو ہمارا ملک ہندوستان ہے، ایک عظیم ملک ہے ہمارا، کہ اس میں دیکھا جائے تو کئی مذہب کے لوگ ہیں، کئی کلچرز کے یہاں پہ لوگ ہیں، تو میں ہمیشہ بولتا رہتا ہوں کہ یہ خوبصورت گلدستے کی طرح ہے، کوئی پھول مسلمان ہے، کوئی پھول ہندو ہے، کوئی پھول کرسچن ہے، کوئی پھول ایک سکھ ہوگا۔ تو اسی طرح سے جیسا ہمارا سٹیج بھی ہم لوگوں نے یہاں پہ سجایا تھا، یہاں پہ بیلی مٹھ کے سوامی جی بھی تشریف لائے، اور ان کا بھی خصوصی یہاں پہ خطاب ہوا، اور کرسچن کمیونٹی کی جانب سے ہمارے آرچ بشپ ڈاکٹر پیٹر مچاڈو صاحب بھی ہمیں تشریف لائے، انہوں نے بھی یہاں پہ آ کر اتنا خطاب دیا تھا، اور تمام جتنے بھی یہاں پہ ہمارے اسپریچول لیڈرز تھے، چاہے ہندو کے ہو یا مسلمان کے ہو یا کرسچن کے ہو، تمام لوگوں نے امن، سکون اور ہیومینٹی اور انسانیت کا پیغام یہاں پہ عام کیا ہے انشاءاللہ۔